बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब मेहरबान के नाम और दुरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप इस वक्त मौजूद हैं मेरे साथ आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, आज की एक बड़ी ख़बर यह है कि ज़िला गुजरात के थाना ककराली में नवाही गांव कालस में फरवरी 2008 में एक खूबरू नौजवान रज़ा अली को कत्ल कर दिया गया था और उसके कत्ल की एफ़आईआर जिन अफराद में कटी उनमें मारूफ नाम चौधरी एहसानुल हक मरहाना, डोइयाँ गांव से इनका ताल्लुक़ है। उन पे एफ़आईआर वो भी इसमें नामज़द थे और एक अरसा वो उसी एफ़आईआर में इश्तिहारी भी रहे। फिर बड़े मोड़ आए कि उनका वो एक दफ़ा राज़ीनामा भी हो गया था, लेकिन वो फिर सुलह जो थी वो बेल सुलह की मंडे ना चढ़ी। तो आज ख़बर यह है जी कि एहसानुल हक मरहाना डोइयाँ रज़ा अली कत्ल केस में बरी हो गए हैं और उनको एडिशनल सेशन जज की अदालत से खारियाँ से बरीयत का परवाना मिल गया और डिस्ट्रिक्ट जेल गुजरात से उनको शाम मगरिब के वक्त करीब उनको जेल से रिहाई भी मिल गई है। मैं आज के इस वीलाग में आपको मुख्तसर सा पस मंज़र बताऊँगा कि ये केस क्या था, एहसानुल हक मरहाना इसमें कैसे नामज़द थे, अदालती कार्रवाई कैसे चली, क्या हुआ, और ये एक आपको इससे हमारे अदालती निज़ाम का और जो पुलिस का निज़ाम है, थाना कल्चर का, हमारे जो दुश्मनियों के सिलसिले हैं उससे भी थोड़ी आगाही मिलेगी कि किस तरह से इंसाफ मिलता है और इंसाफ कैसे लिया जाता है। जी नाज़रीन, रज़ा अली कालस जिसको 27 फरवरी 2008 को कत्ल कर दिया गया था और इस कत्ल की एक वजह यह भी बताई जाती है इंतहाबी रंजिश। आपको याद होगा कि 18 फरवरी 2008 को जनरल इलेक्शन का मुल्क भर में पोलिंग हुई थी और पोलिंग पर ही बताया गया कि रज़ा अली की कोई कशीदगी हो गई थी और वही कशीदगी जो थी उसके कत्ल का मुहर्रिक बनी, बायस बनी। तो इस कत्ल केस में एहसानुल हक मरहाना और उनके भाई इरफानुल हक, दोनों भाई जो थे वो नामजद मुलज़म थे 302 के। इरफानुल हक को पहले एडिशनल सेशन जज खारियाँ से 25 साल की सज़ा सुनाई गई और फिर वो लाहौर हाई कोर्ट से जाकर उनकी सज़ा ख़त्म हुई, वो बरी हुए। एहसानुल हक मरहाना एक अरसा इश्तिहारी रहे इस केस में, फिर उन्होंने एडिशनल सेशन जज खारियाँ की अदालत से ज़मानत कबल गिरफ़्तारी करवाई और जब वो मनसूख हुई तो फिर वो उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया और लाहौर हाई कोर्ट से उनकी दोबारा ज़मानत मनसूख हो गई और उनको इहाता अदल से गिरफ़्तार कर लिया गया। तकरीबन उनको जेल में 19 माह हो चुके थे और उनके केस की समाअत जारी थी। आज उनको एडिशनल सेशन जज खारियाँ की अदालत ने बाइज़्ज़त तौर पर रज़ा अली कत्ल केस में बरी कर दिया है। एहसानुल हक मरहाना की तरफ से राजा अयूब खान कासिम, जो कि एक खारियाँ बार के बड़ा मारूफ और बुज़ुर्ग वकील हैं, उन्होंने केस लड़ा एहसानुल हक मरहाना का, और जबकि दूसरी जानिब से जो मुदई पार्टी थी उनके कौंसल जो थे राजा इम्तियाज़ एडवोकेट थे। नाज़रीन, आपको याद होगा कुछ अर्सा कबल कालस के मास्टर एजाज़, वो घर से उनको आते हुए रास्ते में घात लगाकर मुल्ज़मान ने उन पर बहिमाना तशद्दुद किया, उनकी टांगें बाजू तोड़ दिए। तो ये जो वक़ूआ है जिसमें आज एहसानुल हक मरहाना बरी हुए हैं एडिशनल सेशन जज खारियाँ की अदालत से, ये उन्हीं मास्टर एजाज़ कालस के भांजे हैं रज़ा अली। उनके कत्ल में ये नामज़द थे और इस कत्ल की एफ़आईआर दर्ज हुई थी थाना ककराली में। नाज़रीन, वक़ूआ कुछ यूँ है कि 27 फरवरी सन 2008 कालस गांव के रिहायशी रज़ा अली, मास्टर एजाज़ कालस के भांजे, उनको रुपेरी के रस्ते में घात लगाकर कत्ल कर दिया गया, मौत के घाट उतार दिया गया। रज़ा अली के कत्ल की एफ़आईआर थाना ककराली में दर्ज हुई जिसमें 6 अफराद को नामज़द किया गया और 2 अफराद इसमें नामालूम थे। जी नाज़रीन, इस एफ़आईआर के मुताबिक जो अफराद 6 जिनको नामज़द किया गया था उनमें एहसानुल हक मरहाना डोइयाँ शामिल थे, उनके भाई इरफानुल हक मरहाना वो शामिल थे, मास्टर अब्दुल गफ़ूर शामिल थे, उनके बेटे हाशिम अब्दुल्ला शामिल थे और मास्टर अब्दुल गफ़ूर के अज़ीज़ कासिम वो एफ़आईआर में नामज़द थे और नवीद आज़म सकना कोटला वो एफ़आईआर का नामज़द था और शिराज वल्द फजलदाद को इमाम में रखा गया था। और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि इस एफ़आईआर के 6 नामज़द मुल्ज़मान थे
جن میں سے 2 ابھی تک پی او ہیں، اشتہاری ہیں، اور 3 پہلے ہی ہائی کورٹ سے بری ہو چکے ہیں۔ اور آج اس ایف آئی آر کے نامزد ملزمان میں سے چوتھا ملزم جو احسان الحق مرانا، ان کو ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت نے باعزت آج اس کیس میں بری کر دیا ہے۔ جی ناظرین، کالس کے رضا علی کے قتل کیس کی ایف آئی آر تھانہ ککرالی میں درج ہوتی ہے، اور اس ایف آئی آر میں احسان الحق مرانا ڈوئیاں وہ نامزد ملزم تھے۔ ایک عرصہ تک وہ اس کیس میں اشتہاری رہے، اور پھر انہوں نے کھاریاں ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت سے اپنی ضمانت قبل از گرفتاری کروائی۔ وہ منسوخ ہوئی تو انہوں نے لاہور ہائی کورٹ رابطہ کر لیا، رجوع کر لیا ضمانت کے لیے۔ لاہور ہائی کورٹ سے ان کی ضمانت کی درخواست خارج ہوئی اور احاطہ عدالت سے احسان الحق مرانا گرفتار ہو گئے۔ اب وہ گزشتہ 19 ماہ سے جیل میں، ڈسٹرکٹ جیل گجرات میں قید تھے، اور ان کے کیس کی سماعت جاری رہی۔ اب آج ایڈیشنل سیشن جج کھاریاں مختار میر گوندل کی عدالت نے احسان الحق مرانا کو مقدمہ نمبر 51/8 درج تھانہ ککرالی زیر دفعہ 302 رضا علی کے قتل میں احسان الحق مرانا کو عدالت نے آج باعزت بری کر دیا، اور آج ان کو ڈسٹرکٹ جیل گجرات سے رہا بھی کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ تھانہ ککرالی کا ضلع گجرات کا ایک بڑا کیس تھا جو بڑا ہائی لائٹ ہوا، اور اس میں بہت سے جوں اس کیس کی پیروی ہوئی، احسان الحق مرانا چونکہ وہ بڑے مقبول بھی ہیں سیاستدانوں میں، تو بڑے سیاستدان جو تھے وہ ایک جب ان کی صلح کی بات چلی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ چودھری شاہد رضا کوٹلہ کے ڈیرے پر ماسٹر اعجاز کالس اور احسان الحق مرانا گروپ کے مابین صلح باقاعدہ طور پر اناؤنس کی گئی، صلح کا اکٹھ ہوا، اور ایک بڑا جو تھا غیر روایتی طور پر ایک بہت بڑا اکٹھ تھا صلح کا، جس میں معززین علاقہ جمع ہوئے۔ ملک حنیف اوان صاحب کی تقریر کی کلپ بھی ویڈیو پر آج سوشل میڈیا پر وائرل ہے، جو انہوں نے اس اکٹھ میں کی تھی۔ لیکن ناظرین، حیرت کی بات یہ تھی، اور حیرت انگیز طور پر، کہ یہ صلح جو تھی یہ پروان نہ چڑھ پائی، اور حالات پھر کشیدہ ہو گئے، رنجشیں بڑھتی گئیں، اور آپ نے دیکھا کہ ماسٹر اعجاز پچھلے دنوں دوبارہ ان کی ٹانگیں اور بازو توڑ دیے گئے تھے۔ تو یہ کہانی اس دشمنی کی بڑی طویل ہے، بڑی لمبی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ کسی اور ویلاگ میں ہم آپ کو کالس جو دشمنی ہے، اور اس میں جو سب سے زیادہ تکلیف دہ بات ہے میرے لیے، کہ مد مقابل اور کوئی نہیں، ایک باپ کی اولاد ہیں، خون کے رشتے ہیں، سگے خون ایک دوسرے کے وہ پیاسے ہو چکے ہیں۔ جی ناظرین، میں دوبارہ دہراتا چلوں کہ آج ایک بڑی پیشرفت تھانہ ککرالی میں ہوئی ہے کہ احسان الحق مرانا ڈوئیاں، جو کہ کچھ عرصہ پہلے ہی انہوں نے کاف لیگ جوائن کی ہے باقاعدہ طور پر، اس سے پہلے وہ ایک عرصہ تک نون لیگ میں تھے اور چودھری عابد رضا کے قریبی ساتھیوں میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ کچھ عرصہ قبل انہوں نے اپنے گاؤں میں ایک بہت بڑا اکٹھ کروایا تھا، اور وہاں چودھری وجاہت حسین ان کے شمولیت کے اکٹھ میں گئے تھے شامل ہونے۔ تو آج جی وہ باعزت طور پر بری ہو گئے ہیں کالس کے رضا علی کے قتل کیس میں۔ اور میں یہاں تھوڑا سا آپ کو بھی بتا دوں نظام عدل کیسا ہے، کہ 6 افراد رضا علی کے قتل میں نامزد ہوئے تھے ایف آئی آر میں، جن میں سے 3 کو پہلے ہائی کورٹ نے بری کر دیا، آج چوتھے جو تھے وہ ایڈیشنل سیشن جج کھاریاں کی عدالت سے بری ہو گئے احسان الحق۔ اور اس کیس میں عدالت نے، ایڈیشنل سیشن جج کھاریاں کی عدالت نے 3 افراد کو 25 سال کی عمر قید کی سزا سنائی تھی، جن میں ماسٹر عبدالغفور شامل تھے، جس میں قاسم نامی شخص شامل تھا، اور جس میں تیسرا شخص جو ہے وہ عرفان الحق مرانا، جو کہ احسان الحق مرانا کا بھائی ہے، یہ شامل تھے۔ ان تینوں کو سزا سنائی تھی عدالت نے، اور پھر یہ تینوں جا کر ہائی کورٹ سے ان کی سزا جو ہے وہ ختم ہوئی، اور یہ ہائی کورٹ کے حکم پر بری ہو گئے تھے اس کیس میں سے۔ یعنی کہ 4 ملزم جو ایف آئی آر کے ہیں وہ بری ہو چکے ہیں۔ 2 ملزمان جو ہیں نامزد، نوید سکنا کوٹلہ اور ہاشم عبداللہ، وہ ابھی تک عدالتی، ایک جو نوید ہے وہ عدالتی اشتہاری ہے، اور ہاشم جو ہے وہ مفرور بھی ہے اور اشتہاری بھی ہے۔ تو یہ جی ساری تفصیل تھی مختصر اس کیس کی۔ تھانہ ککرالی کی سیاست میں کیا اثرات ہوں گے احسان الحق مرانا کی اب رہائی کے بعد، یہ آنے والے دنوں میں مزید صورتحال نکھر کر سامنے آ جائے گی۔ سوال یہ ہے آخر میں اس ویلاگ کے، کہ آخر وہ
ایک بڑا خوبرو نوجوان رضا علی، جس کے بارے میں پتہ یہ چلا ہے کہ وہ بڑا دلیر جواں مرد تھا، اور گاؤں میں اس کا رعب تھا، دبدبہ تھا، اور اس کے ہوتے ہوئے گاؤں میں کسی کو آوارگی کی اجازت نہیں تھی۔ گاؤں کی جو بیٹیاں ہیں، بہنیں ہیں، ان کی عزتیں محفوظ تھیں۔ گاؤں کے حوالے سے رضا علی کی شہرت اچھی سنی ہے، لیکن آج اگر اس کی ایف آئی آر کا جو چوتھا ملزم ہے اس کو بھی اگر باعزت بری کر دیا گیا ہے، تو سوال یہ ہے کہ رضا علی کو قتل کس نے کر دیا؟ اور کیا پھر ایف آئی آر غلط درج ہوتی ہے، پولیس تفتیش ٹھیک سے نہیں کرتی، چالان ٹھیک سے مرتب نہیں ہوتا، یا عدالتی نظام میں سکم ہے؟ یہ ایک سوال ہے جس پر میں آج کے ویلاگ کا اختتام کر رہا ہوں۔ عامر عثمان عادل کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔